أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم ونبارك على رسوله الحبيب الكريم وعلى آله وأصحابه وأحبابه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بآواز بلند تمامی حضرات دروشی پڑھیں الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى ولده ونائبه السيد الشيخ عبد القادر الجيلي وبارك وسلم گرامی قدر حضرات آج کی اس پروقار تقریب عرس حضور محدثِ کعبادی آپ کا آج پہلا سالانہ عرس مقدس ہے آپ تمام حضرات جو طلباء ہیں دیگر حضرات ہیں جو آپ کے مزار پہ حاضری دے رہے ہیں دیگر جتنے بھی حضرات یہاں پر تشریف لائے ہم آپ سب حضرات کو خوش آمدید کہتے ہیں آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں میں آج کی اس پروقار تقریب کا آغاز اللہ تعالیٰ کے لاریب کلام قرآن مجید فرقان حمید سے کرانے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں میں تلاوت قرآن پاک کے لیے ہمارے مدرسہ الجامعۃ الاشرفیہ کے شعبہ تجوید کے صدر مدرس جناب علامہ حافظ قاری سجاد احمد قادری صاحب کو دعوت دوں گا کہ وہ تلاوت قرآن مجید فرما کر تقریب سعید کا باقاعدہ جو ہے وہ آغاز فرمائے